बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं PNF पाकिस्तान और मैं हूं मलिक एजाज ज़सिया। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त दो सबसे बड़े इशू चल रहे हैं, पब्लिक के हवाले से और महंगाई के हवाले से। बहुत सारी चीज़ों में महंगाई बढ़ी है, लेकिन ख़ास तौर पर जो बिजली के बिल हैं और पेट्रोल की प्राइसेस हैं, ये ऐसी दो चीज़ें हैं कि जिसके असरात पूरी मईशत पर पड़ रहे हैं और तकरीबन हर शहरी इन परेशानियों में उलझा हुआ है। ख़ास तौर पर जो पेट्रोल की कीमतें हैं वो मईशत को खाए जा रही हैं। किरायों में बेपनाह इजाफ़ा, जो ट्रांसपोर्टेशन कास्ट है उसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा है। जो एग्रीकल्चर है आपकी, वो भी इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हो रही है डीजल और पेट्रोल के रेट्स की वजह से। तो इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान क्या कर रही है या आने वाले दिनों में इसमें क्या कमी या बेशी हो सकती है, उसका जायज़ा लेते हैं। पेट्रोल की कीमतें तो शायद अभी बढ़ती रहें और हो सकता है डॉलर के रेट अगर कम होते हैं और कोई आलमी मंडी में भी कीमतें कम होती हैं। इसके अलावा जो पाकिस्तान पेट्रोल या तेल की प्राइसेस के ऊपर जो टैक्स कलेक्ट करता है, वहाँ से अगर बाहर से कोई मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट आती है तो वो जो टैक्स कलेक्शन की जो रेशियो है वो कम होती है। तो इससे भी हम कह सकते हैं कि शायद पेट्रोल की या डीजल की और तेल की बाकी प्रोडक्ट्स की कीमतें कुछ कम हो सकें। लेकिन एक अच्छी खबर गाड़ियों के हवाले से ज़रूर है कि पाकिस्तान के अंदर अब इलेक्ट्रिक कारें बनना शुरू हो रही हैं और बहुत सारी कंपनीज उसकी तरफ जा रही हैं कि जो इलेक्ट्रिक कारें हैं वो बनाई जाएं ताकि पेट्रोल और डीजल की जो कास्ट है उससे जान छुड़ाई जा सके। इस सिलसिले में एक खबर आई है कि जो चाइना की एक कंपनी है, उसने गवादर के अंदर पाकिस्तान के अंदर एक प्रोजेक्ट लॉन्च करने का फैसला किया है जिसमें इलेक्ट्रिक कारें बनाई जाएंगी और फिर इन इलेक्ट्रिक कारों के जो शोरूम हैं वो पूरे मुल्क के अंदर बनाए जाएंगे ताकि जो तेल से चलने वाली गाड़ियां हैं उनको रिप्लेस किया जा सके। ये ऐलान जो चीनी ग्रुप है, चाइनीज़ के एक तो नाम जो हैं वो बड़े मुश्किल होते हैं हमारे लिए, तो ये सिंचन जेंगरी चेंग ग्रुप है कोई, उसके जो असिस्टेंट चेयरमैन हैं उनकी क़यादत में एक वफद ने जुमेरात को यहाँ FPCCI के जो नायब सदर हैं अमीनुल्लाह बेग, उनसे मुलाकात की और उसमें उन्होंने ऐलान किया कि हम यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक कारों का प्लांट लगाने जा रहे हैं। अच्छा, ये मिस्टर बेग जो FPCCI कैपिटल ऑफिस के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने चीनी फार्म जो चीनी फार्म की टीम थी उसके साथ पाकिस्तान में सरमायाकारी के मंजरनामे पर एक वसी तबादला ख्याल किया। चीनी कंपनी के सरबराह ने कहा कि पाकिस्तानी मार्केट में दाखिल होना और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट और शोरूम्स कायम करना कंपनी के मफाद में है और इसके तवील मुद्दी जो कारोबारी मंसूबे हैं उनका एक हिस्सा है। हमारा ग्रुप 5 सनतों में मसरूफ़ है, इलेक्ट्रोमैकेनिकल और हाइड्रोलिक, लाइट पावर, गाड़ियों, बैनुल अक़वामी तिजारत, पैदावार और ख़िदमात में हम अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। मिस्टर जीयू ने कहा कि कारें पाकिस्तान में नकलो हमल का एक अहम ज़रिया है, जबकि आलमी सतह पर तेल की बढ़ती हुई कीमतों की वजह से जो और ख़ास तौर पर पेट्रोल की जो कीमतें बढ़ी हैं उससे सार्फिन के लिए तवानाई के नई मंडियों का रुख करना ज़रूरी हो गया है। उन्होंने कहा कि हम अब लॉन्ग टर्म में यानी तवील मुद्दत में इलेक्ट्रिक कारें पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा ईंधन की बचत करेंगी और उन्होंने ये भी कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी और वसाइल के इंज़माम के साथ ऑटोमोबाइल की जो इख्तरा और तरक्की है वो बढ़ती चली जाएगी। मिस्टर बेग ने चीनी फार्म के वफद से कहा कि वो अपने सरमायाकारी के मंसूबों को तेज़ करें जो बाहमी तौर पर दोनों मुल्कों के और कारोबारी हजरात के मफाद में होंगे। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान में काम करने वाले जो चीनी ऑटो ब्रांड्स हैं वो अवाम में मकबूल हैं और चीन की इलेक्ट्रिक गाड़ियों
کے لیے جو ٹیکنالوجی ہے، کلیدی ٹیکنالوجی، وہ ترقی کی فہرست میں، ترقی کی اس میں لسٹ میں سب سے اوپر ہے۔ ناظرین، اس چینی کمپنی کے ساتھ ساتھ جو ہماری یہاں پہ انڈس موٹر کمپنی ہے پاکستان کے اندر، انہوں نے بھی الیکٹرک اور ہائیبرڈ کاروں کی جو پروڈکشن ہے اس کے بارے میں یہ کہا ہے کہ وہ اس کے اوپر کمیٹڈ ہے، اور اس میں بہت ساری مشکلات ہونے کے باوجود وہ ان کاروں کی تیاری میں آگے بڑھیں گے اور وہ ہائیبرڈ اور الیکٹرک کاریں جو ہیں وہ تیار کریں گے۔ اس کے علاوہ جو ایک کمپنی اور ہے، چھوٹا سا سٹارٹ اپ ہے، وہ الیکٹرک بائکس کے اوپر کام کر رہی ہے۔ زپ نامی ایک کمپنی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے جو الیکٹرک بائکس ہیں ان کے اوپر ہم کام شروع کر دیا، اور بہت جلد آپ کو جو موٹر سائیکلز ہیں وہ بھی اس الیکٹرک بیٹریز کے اوپر چلتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کے علاوہ جو ایم جی کمپنی ہے، جو جنہوں نے بہت ساری کاریں باہر سے ادھر امپورٹ بھی کی تھی، انہوں نے کچھ ایسے پلانٹس یہاں پر لگانے کا ارادہ ظاہر کیا ہے جس کے اندر جو موجودہ کاریں ہیں ان کو الیکٹرک کاروں میں کنورٹ کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، اور وہ ظاہر ہے ایسے پلانٹس کے ہوں گے جو پرانی کاریں ہیں بہت ساری پیٹرول پر چل رہی ہیں، تو ان سب کو اب یہاں سے سسٹم سے نکالا تو نہیں جا سکتا، تو اس میں یہ بھی ایک بہت بڑی صنعت پاکستان میں اب ہوگی کہ آپ اس کو کر لیں۔ ایسی گاڑیاں جو پرانی ڈیزل اور پیٹرول پر چل رہی ہیں ان کو آپ الیکٹرک کاروں میں کنورٹ کر لیں۔ اس کے علاوہ بھی جو ہمارے گوادر کے اندر اور خاص طور پر ہمارے جو اکنامک زونز ہیں، اسپیشل اکنامک زونز، ان میں جو ہمارا ایک زون ہے رشکئی، جو اس کے کے پی کے میں ہے، نوشہرہ کے قریب، وہاں پر بھی کاروں کے پلانٹس لگائے جا رہے ہیں، اور ظاہر ہے یہ پلانٹس بھی جو ہوں گے اس میں الیکٹرک کاروں کے پلانٹس بھی لازماً شامل ہوں گے۔ اور فیصل آباد کے اندر جو ہمارا زون ہے، اس کا اسپیشل اکنامک زون، اس کے اندر بھی الیکٹرک کاروں کے پلانٹس لگانے کا ارادہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تو یہ وہ خبریں ہیں جو، اور یہ سارا کچھ ممکن ہو رہا ہے، وہ اگین اسی طرف ہمیں آنا پڑے گا کہ جو آپ کا سی پیک ہے، جو چائنا کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو پروگرام ہے، اسی کے تحت یہ سارے پروجیکٹس آگے بڑھ رہے ہیں، جس میں اسپیشل اکنامک زونز بھی ہیں، جس میں ظاہر ہے روڈز بھی ہیں، جس میں جو آپ کی ٹرینز ہیں ان کو بہتر کیا جا رہا ہے، آپ کی گوادر پورٹ ہے، آپ کے گوادر اسپیشل اکنامک زون ہے جو ایکسپورٹ پروسیسنگ زون ہے، گوادر کے اندر جو ایئرپورٹ ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ظاہر کرتی ہیں کہ سی پیک ہی وہ منصوبہ ہے کہ جو ہماری معیشت کو آگے لے کر جا سکتا ہے۔ تو یہ کاریں جب الیکٹرک کاریں آ جائیں گی، ایک تو یہ سستی بھی ہوں گی، میرے خیال میں جو باقی کاریں ہیں ان کی نسبت سستی بھی ہوں گی، اور ان کی جو سسپینشن یا وہ چیزیں، چونکہ یہ ان کے بڑے ہیوی انجنز تو اس میں نہیں ہوں گے، تو اس حوالے سے اس کے اوپر جو کاسٹ ہے، اس کے اوپر جو مٹیریل لگنا ہے وہ بھی تھوڑا کم ہوگا، اور ان کے آنے سے ظاہر ہے آنے والے دنوں میں پیٹرول اور ڈیزل سے آپ کی جان چھوٹے گی، الیکٹرک کاریں ہوں گی، اور پھر اس کا ایک اور بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے جو پولوشن ہے آپ کے فضا کے اندر وہ کم ہوگی، یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو ایمیشن ہے، جو یہ گاڑیاں دھواں چھوڑتی ہیں اور یہ اس سے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس پیدا ہوتی ہے، اور وہ فضا کو اور آپ کے جو ہورائزن ہے یا آپ کی جو اس کی وہ کیا کہتے ہیں ایک طے ہے اوزون کی، تو ان کو جو نقصان پہنچا رہی ہیں، تو وہ اس میں بھی کمی آئے گی۔ آپ کا جو گلوبل وارمنگ ہے وہ کم ہوگی، جیسا کہ اس سال آپ نے دیکھا کہ کتنی شدید قسم کی گرمی پڑی ہے، اور اب بھی جب کہ ہم ستمبر آدھا گزر چکا ہے، تو اب بھی جون جولائی جیسی گرمی محسوس کی جا رہی ہے۔ تو ظاہر ہے یہ چھوٹے چھوٹے کام، پھر اس کے علاوہ جو آپ کے گرین انیشیٹیوز ہیں، پلانٹیشن اور وہ چیزیں بھی ہیں، لیکن کم از کم یہ گاڑیوں کے حوالے سے ایک بہت بڑی خبر ہے کہ جو کہ پوری دنیا جو ہے وہ اس طرف جا رہی ہے کہ وہ الیکٹرک کاروں کی طرف آ رہی ہے۔ تو پاکستان کے اندر بھی ایک اسٹیمیٹ یہ ہے کہ شاید 2030-32 تک ہم بھی اپنی جو 30% گاڑیاں ہیں وہ اس پہ الیکٹرک توانائی پر لے آئیں، اور اتنا بھی اگر ہو جاتا ہے تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ آپ سب کا، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔